ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين بزرگ اور پیارے بھائیو اللہ نے ہم کو ایک نعمت دی ہے وہ دین کی نعمت ہے اور یہ سب سے بڑی نعمت ہے اس سے بڑی کوئی چیز اور کوئی نعمت نہیں لازوال نعمت ہے لازوال نعمت باقی یہ بات ہے کہ دین بہت سلام لفظ دین جو ہے وہ عربی زبان کا کلمہ ہے دین اس کا ترجمہ ہوتا ہے بدلہ دین کے معنی بدلہ مالک یوم الدین روز جزا کا مالک بدلے کے دین کا مالک دین کے معنی بدلے کے ایک جگہ اللہ نے عمل کی بنائی ہے ایک جگہ بدلے کی بنائی ہے دنیا عمل کی جگہ ہے آخرت بدلے کی جگہ ہے کہ آخرت میں جو کچھ ملے گا وہ بطور بدلہ کے ملے گا اگر کسی نے کچھ کیا نہیں ہے تو اس کو کچھ نہیں ملے گا کیونکہ وہ بدلے کی جگہ ہے جیسے بازار جو لین دین کی جگہ ہے اگر پیسے لے کر مال لے کر جائے گا تو مال ملے گا مال لے کے نہیں گیا تو اس کو بازار سے مال نہیں ملتا اگر سے بازار لدا ہوا ہے مالوں سے لیکن اسے کچھ نہیں ملے گا اس کے بعد مال نہیں ہے تو مال کے بدلے میں مال یہ بازار ہے کہ مال لے کر آؤ مال لے کر جاؤ بازار لدے ہوئے ہیں اور مال نہیں ہے تو اس کا دل بہت پریشان ہوگا کہ میرے پاس پیسے ہوتے مال ہوتا تو یہ چیز بھی بہت اچھی ہے یہ چیز بھی بہت اچھی ہے یہ بھی بہت کام کی ہے تو وہ چیزوں کو دیکھ دیکھ کر کے آزردہ اور پریشان ہوگا کیوں کہ مال نہیں ہے کہ بازار سندا کیا گندا تر تحت تہی دسترا دل پرا گندا تر کہ بازار جتنا آباد ہوگا غریب کو اتنی پریشانی ہوگی ایسے ہی آخرت کی بات ہے کہ آخرت بدلے کی جگہ ہے جس نے بدل کی کوئی چیز نہیں قائم کی ہوگی تو اس کو اپنے خسارے کا اپنے نقصان کا بہت پچھتاوا ہوگا حسرت کافر کے لیے حسرت ہے کافر کے لیے حسرت اور پچھتاوا ہے حسرت میں نرل کافی یہ وہ حسرت پچھتاوا ہی پچھتاوا اور کچھ ہے تو آخرت میرے بھائیوں بدلے کی جگہ ہے
اور کام کی جگہ اللہ نے دنیا کو بنایا, یہ عمل کے لیے ہے, عمل کے اسباب دیے ہیں, عمل کے طریقے دیے ہیں, عمل کرنے کے لیے اسباب دیے ہیں, ہاتھ پاؤں, عقل, مال, یہ سب کام کرنے کے لیے, اور آخرت کے بطور بدلہ کے, اور وہ اصل ہے کہ وہ فنا نہیں ہوگی, اس کو زوال نہیں آئے گا, وہ ہمیشہ کے لیے ہے اور بطور بدلہ کے. اس لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان دنیا خلقت لکم, دیکھو دنیا کو تو اللہ نے تمہارے لیے پیدا کر دیا, تمہارے لیے پیدا کیا اور کسی کے لیے نہیں پیدا کیا, اور تم کو آخرت کے لیے پیدا کیا. دنیا تمہارے لیے, تم آخرت کے لیے, یہ صحیح ترتیب ہے. دنیا تمہارے لیے, تم آخرت کے لیے, یہ صحیح ترتیب ہے زندگی گزارنے کی. اسی ترتیب پر زندگی گزرے گی کہ دنیا سے آخرت بنائی جائے. اپنی دنیا سے آخرت بناؤ, یہ دعوت ہے اللہ کی. اپنی دنیا سے آخرت بناؤ. جو جو طاقتیں دی ہیں, جو جو صلاحیتیں دی ہیں, وہ آخرت بنانے کے لیے دی ہیں, اور دنیا کو بطور حاجت کے بنایا ہے, بطور مقصد کے نہیں بنایا, بطور حاجت کے بنایا ہے. یہ دنیا تمہاری حاجت کی جگہ ہے, اس میں اپنی حاجت بھی پوری کرو اور آخرت اس دنیا سے بنا لو. حاجت کے بعد جو کچھ بچے گا وہ سب آخرت کے لیے ہے. حاجت کے لیے دنیا, اور باقی جو سب کچھ ہے وہ آخرت کے لیے. یہ نبیوں کی دعوت ہے کہ دنیا سے آخرت بنائی جائے, ساری صلاحیتیں اس پر استعمال کی جائے. یہ دعوت ہے اللہ رسول کی کہ اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناؤ. تو دنیا کا سب سے بڑا نفع یہی ہے کہ وہ آخرت کے کام کی چیز ہے. جیسے مال ضرورت راحت کی چیز ہے کہ مال سے راحت بھی ملتی ہے, مال سے ضرورت بھی پوری ہوتی ہے, تو مال سب کو اچھا لگتا ہے. کیوں؟ کہ اسے ضرورت بھی پوری آئے گی, راحت بھی ہو جائے گی. ایسی دنیا, وہ دنیا اچھی ہے جو آخرت کے کام میں مددگار بنے, وہ دنیا سب سے اچھی, اس پر لعنت نہیں ہے. ایک وہ دنیا ہے جس پر لعنت ہے, وہ دنیا ہے جو آخرت سے اور اللہ سے غافل کرے. جو بھی چیز اللہ سے غافل کرے وہ دنیا, وہ جو چیز مددگار بنے کہ ہاں کہ وہ اصل ہے. معصور دعاؤں میں یہ دعا ہم کو سکھائی, اللہم اعینی علی دینی بالدنیا وعلی آخرتی بالتقوی, کہ اللہ میری اعانت کر, میرے دین کے کام میں میری مدد کر, دنیا دے کر. جسے زمین کی مدد ہوتی ہے کھاد دے کر, تو کھاد ہے لیکن زمین کو مدد ملتی ہے, زمین کو قوت ملتی ہے. ہاں ایسے ہی کہ دنیا دے مجھے تاکہ میرے دین میں قوت ملے. کیوں؟ کہ دنیا کا سامان ہوگا تو دین کا آدمی کام کرے گا, دین کا کام کرے گا. کیوں؟ کچھ بات دنیا آئی ہے, دنیا نہیں ہوگی تو وہ پھر محتاج ہوگا, اس کی ضرورتیں پوری نہیں ہوگی. اور دنیا آئی ہے تو وہ حق ادا کرے گا, اللہ کا بھی, اپنا بھی, دوسروں کا بھی. اس لیے اعانت مانگی ہے کہ یہ اعانت اور مدد کرنے کے لیے ہے, جیسے کھاد بانی زمین کے اعانت کے لیے. مفتی نجیب دارالعلوم کراچی سے, یہ اس کا درجہ ہے کہ اعینی علی دینی بالدنیا, میری اعانت کر, میرے دین میں میری مدد کر, میرا ہاتھ بٹا کسی سے کہ دنیا دے کر, اللہ مجھے دنیا دے کہ دین میں پھر میں آج میں اپنے دین کا کام کروں. اصل مقصود ہے. اس لیے دنیا کے سارے, دنیا ساری کے ساری اسباب اور وسائل کا نام ہے. ان میں سے کوئی چیز بھی مقاصد میں سے نہیں ہے. نہ حکومت مقصد ہے, نہ تجارت مقصد ہے, نہ زراعت مقصد ہے, کوئی چیز مقصد نہیں ہے. یہ سب وسائل ہیں اصل کام کے لیے, وہ اصل ہے آخرت. سورہ فاتحہ اور سورہ بقرہ, تندرستی بھی کہ تندرستی آخرت کے لیے,
حدیث شریف میں ہے کہ اپنی تندرستی کو غنیمت سمجھو بیماری سے پہلے. یہ بیمار ہو گیا کہ اب کچھ نہیں کر سکے گا, لاچار ہو گیا, اپنی ضرورتوں میں دوسروں کا محتاج ہے. کیوں کہ بیمار ہو گیا, کہ اپنی تندرستی کو غنیمت سمجھو بیماری سے پہلے, اپنی مالداری کو غنیمت سمجھو غریبی سے پہلے, اپنی فرصت کو غنیمت سمجھو کسی کام میں الجھ جانے سے پہلے. یہ ہدایتیں دی ہیں. کیوں کہ الجھ گیا, بیمار ہو گیا, کسی بات میں پھنس گیا, اب کہیں کبھی نہیں رہے گا. کیوں, اصل آخرت بنانا تھا اس کو. اس لیے میرے بھائیوں, دنیا جو ہے ذمہ داریوں کے پورا کرنے کی جگہ ہے اور آخرت بدلا پانے کی جگہ ہے. یہ قاعدہ ہے, یہی قاعدہ ہے, اس کے خلاف نہیں ہوگا. جو اس کے خلاف کرے گا تو وہ دھوکے میں پڑے گا. یہ جگہ دنیا دھوکے کی جگہ ہے, متاور غرور, یا اس کا سارا سامان دھوکے کا ہے. یہ دھوکے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اصل آخرت کو بھول جائے گا دنیا کی محبت میں, اور پھر دنیا باقی نہیں رہے گی. تو اس کو دھوکہ ہو گیا کہ جو اصل چیز تھی وہ چھوٹ گئی, ہاں, اور جو کام جو رہ گئی وہ کام کی نہیں آئی. تو اس کو دھوکہ ہو گیا. دھوکے کا اثر پچھتاوا ہوتا ہے کہ دھوکہ کھایا. تو آدمی جب دھوکہ کھاتا ہے اور دھوکہ کھلتا ہے تو اس کو پچھتاوا ہوتا ہے. جب تک دھوکہ کھلتا نہیں ہے پچھتاوا نہیں ہوتا, وہ دھوکے میں رہتا ہے, دھوکے میں رہتا ہے. لیکن جب کھلے تب ہاں میں نے تو یہ کر دیا, تو اس کو پچھتاوا ہوتا ہے کہ اب وہ استطاعت اور طاقت باقی نہیں رہی, تو اس لیے پچھتاوا رہ گیا. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں فرمایا کہ ہر آدمی مرنے کے بعد پچھتائے گا. لوگوں نے پوچھا, یا رسول اللہ, ہر آدمی کیوں پچھتائے گا؟ اس میں اچھے بھی ہوں گے, اچھے بھی ہوں گے جن کی کارگزاریاں, جن کی زندگیاں اچھی ہوگی, وہ کیوں پچھتائیں گے؟ گنہ گار تو پچھتاوا, یہ تو معقول بات ہے. تو فرمایا کہ وہ اس لیے پچھتائیں گے کہ ہم نے اس سے زیادہ کیوں نہیں کیا. یہاں تو بہت نفع ملتا تھا, ہزاروں کروڑوں کے برابر یہاں نفع ملتا تھا, ہم نے کیوں نہیں کیا؟ اس کو اس کا پچھتاوا ہوگا. نہ کرنے والے کو تو ہے پچھتاوا, اور جس نے کیا اس نے کہا میں نے زیادہ کیوں نہیں کیا, اس لیے وہ بھی پچھتائے گا کیوں حقیقت کھل گئی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے دنیا کو آخرت بنانے کا ذریعہ بنایا ہے, اور یہاں ہم پر ذمہ داریاں آئی ہیں. اور قاعدہ یہ ہے کہ جتنی ذمہ داری پوری کی جائے گی اتنی مدد ہوگی. المعونۃ علی قدر المعونہ حدیث شریف میں ہے, المعونۃ علی قدر المعونہ, کہ اللہ کی مدد اتنی ملے گی جتنی ذمہ داری پوری کی جائے گی. ذمہ داری پوری نہیں ہوئی ہے کہ پھر کوئی مدد نہیں ہے, اللہ کی مدد نہیں ہے. یوں اللہ تعالیٰ کھانا پینا دے دیں گے, ہاں, وہ مدد نہیں کہلاتی ہے, وہ تو تربیت کہلاتی ہے. وہ تو جانور کو بھی ملتا ہے, دشمن کو بھی ملتا ہے کھانا پینا, اس کی روزی, وہ مدد نہیں کہلاتا. وہ تو تربیت اور پالنے کا سامان ہے, وہ موت تک ہے. ہاں, لیکن جس کو مدد کہتے ہیں وہ الگ ہے. یہ مدد تو اللہ تعالیٰ کی اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے سے ہی ملے گی. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمایا کہ اللہ کی مدد اتنی ملے گی جتنی ذمہ داری پوری کی جائے گی. اس لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں رسولوں کو بھیجا, پیغمبروں کو دنیا میں بھیجا, وہ ذمہ داریوں کو بتانے کے لیے آئے. انبیاء کرام جو پہلے گزرے ہیں, عام طور پر یہ انبیاء کرام اسباب والوں کے پاس بھیجے گئے, اسباب والوں کے پاس, کہ جن کی دنیاوی اسباب میں وہ ترقی پر ہیں, ان کے پاس بھیجا گیا رہبری کرنے کے لیے کہ تمہاری زندگی کی اصلی زندگی وہ آخرت کی زندگی ہے. یہ تو اس کے بنانے کے لیے دی ہے. تو عام طور پر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام ترقی والوں کے پاس, اسباب والوں کے پاس بھیجے گئے تھے, یہ بتانے کے لیے کہ تمہاری اصلی کامیابی تمہاری موجودہ صورت میں نہیں ہے, بلکہ جو طریقہ ہم بتائیں گے اس میں تمہاری کامیابی ہے. اس لیے ٹکراؤ ہوتا تھا نبیوں کے ساتھ, وہ ٹکراتے تھے نبیوں کے ساتھ اپنے اسباب کی وجہ سے. مثلا نوح علیہ السلام کی قوم بڑی بھاری تعداد میں تھی,
खुशहाल भी थी। अब नूह अलैहि सलाम की दावत से वो टकरा, नूह अलैहि सलाम को दावत देते थे कि तुम अपने बाप दादों वाली बातें छोड़ो, मैं जो बातें कहूँ वो उस पर आओ। तो वो नहीं मानते थे, कबूल नहीं करते थे, और जो लोग कबूल करते थे वो बहुत थोड़े और गरीब। ये बयान बहुत ध्यान से, गरीब उनकी माहौल में कोई गिनती नहीं ऐसे। तो वो इसको देखते थे कि तुम्हारी बात में क्या रखा है, तुम्हारे साथ कौन है, तुम्हारी बात में कोई वजन होता, कोई कशिश होती तो तुम्हारे साथ होते, तुम्हारे साथ तो ये लोग हैं। हम तेरी बात पर ईमान लाए, कम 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 की हैसियत के लोग तेरे साथ में कुछ नहीं। तो उन्होंने अपनी हैसियत को देखा और दावत को और दीन को नहीं देखा। यही टकराव होता है। हाँ, दीन आता है, दीन की दावत आती है तो उसकी नजर अपनी हैसियत पर जाती है, अपनी हालत पर जाती है, और ये बात ठीक नहीं है। इसलिए कि जो हैसियत जो हालत अल्लाह ताला दुनिया में देते हैं वो तो इम्तिहान के लिए होती है, देखने के लिए होती है कि कौन इस हैसियत में इस हालत में अल्लाह की ताबेदारी करता है और कौन अल्लाह ताला को भूलता है। इसलिए अल्लाह ताला दुनिया की हैसियतें देते हैं, दुनिया की जीनतें देते हैं और दुनिया का करो फर भी देते हैं इस बात को देखने के लिए कि कौन मान करके चलता है, कौन हकीकत को समझता है और कौन आंखों से नजर आने वाली चीजों में धोखा करता है। इन्ना जालना माअल जीनत अल्लाह, कि दुनिया की तमाम चीजों में हमने जीनत रख दी है जो तबीयत को और नफ्स को खींचती है। हर चीज की जीनत अलग है, खेती की जीनत अलग, खेती की जीनत अलग,